بسم اللہ الرحمن الرحیم. لائف لائٹ میں خوش آمدید. آپ ایک لمحے کے لیے ایک کمرے میں مشرق وسطی کی صورتحال کو تصور کریں جس میں خطے کے چار اہم رہنما موجود ہیں. ان سربراہان نے حال ہی میں امریکہ اور ایران کے درمیان کشیدگی بڑھتے ہوئے دیکھی ہے. کمرے میں سعودی ولی عہد محمد بن سلمان، اسرائیلی وزیر اعظم بنیامین نیتن یاہو، عراق کے نگران وزیر اعظم عادل عبد المہدی اور ایرانی حمایت یافتہ لبنانی شیعہ ملیشیا کتائب حزب اللہ کے سربراہ حسن نصر اللہ ایک میز کے ارد گرد بیٹھے ہوئے ہیں. وہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی تقریر سن رہے ہیں جس میں وہ مشن کی کامیابی کا اعلان کر رہے ہیں. ان میں سے اکثر لوگ یا تمام سکھ کا سانس لے رہے ہیں، لیکن وہ اس حوالے سے پریشان ہوں گے کہ اس ہنگامہ خیز ہفتے کے ان کے مستقبل پر کیا اثرات ہوں گے. اس تقریر کے بعد محمد بن سلمان کے لیے موجودہ خطرہ تو ٹل گیا ہے. یہ سچ ہے کہ سعودی ولی عہد گزشتہ برسوں کے دوران اپنے بیان کے مطابق ایران کے رہنماؤں کی بری فطرت کے خلاف بول چکے ہیں، لیکن صدر ٹرمپ کی جانب سے بغداد میں اعلی ایرانی جنرل قاسم سلیمانی کی ڈرون حملے میں ہلاکت کے حکم کے بعد سعودی رہنما بھی کشیدگی کم کرنے کی بات کر رہے ہیں. سعودی عرب اپنے اتحادی امریکہ اور اپنے دشمن ایران کے درمیان بڑھتے تناؤ میں الجھنے سے خوف زدہ ہے. اگر اس جنگ کے دوران سعودی عرب بھی نشانہ بنتا ہے تو اس بات کی کوئی حتمی ضمانت نہیں کہ امریکہ اس کی طرف سے جوابی کارروائی کرے گا. گزشتہ سال بھی ایسا نہیں ہوا. جب سعودی عرب کی تیل کی تنصیبات پر حملے کے بعد الزام لگایا گیا کہ اس کے پیچھے ایران ہے، اس تجربے نے سعودی قیادت کے لیے شکوک و شبہات مزید بڑھا دیے ہیں کہ آیا وہ وائٹ ہاؤس میں موجود شخص پر اعتماد کر سکتے ہیں یا نہیں، جو یہ بات کہہ چکا ہے کہ مشرق وسطی میں جاری جنگ میں وہ مزید شامل نہیں ہونا چاہتا. اور اس کے بعد سعودی عرب نے ایران سے تناؤ کم کرنے کے لیے سفارتی راستے تلاش کرنا شروع کر دیے تھے. لیکن ٹھہریں، کیا اب حالات بدل رہے ہیں؟ کیا ٹرمپ انتظامیہ ایران کے ساتھ جاری کشیدگی میں اب فوجی اقدام اٹھانے کے لیے پہلے سے زیادہ تیار ہے؟ یا کیا فوجی حکمت عملی کے ماہر قاسم سلیمانی نے امریکی اہداف کو نشانہ بناتے ہوئے غلط قدم اٹھائے اور ان کی برداشت کی حد پار کر دی تھی؟ آپ کو انتخابات کے بارے میں سمجھنا ہوگا. تصور کریں اگر بنیامین نیتن یاہو ایسا کہتا ہے. یہ گفتگو اس جانب بڑھتی ہے کہ جب حال ہی میں ایرانی حمایت یافتہ عراقی ملیشیا کے لوگوں نے ایک مظاہرے کے دوران بغداد میں امریکی سفارت خانے پر حملہ کیا تھا، ان کا موقف کچھ ایسا ہوگا کہ ٹھیک ہے کسی کو چوٹ نہیں لگی، کوئی زمینی نقصان بھی نہیں ہوا. سلیمانی نے سوچا ہوگا کہ وہ ایسا بڑا پیغام دینے کے بعد بچ جائیں گے، لیکن ٹرمپ نے شاید ایران میں 1979 کے دوران امریکی سفارت خانے کے حکام کو یرغمال بنائے جانے کے واقعے کے بارے میں سوچا جس نے اس وقت کے صدر جیمی کارٹر کی مقبولیت گرا دی تھی. یہ بھی ممکن ہے کہ وہ بنغازی میں سن 2012 میں امریکی سفارت خانے پر حملے کے بارے میں سوچ رہے ہوں گے جس پر انہوں نے اوباما انتظامیہ پر تنقید کی تھی. انہوں نے یہ بھی ٹویٹ کیا تھا کہ واقعہ بنغازی مخالف ہے، وہ انتخابات کے سال میں کمزور دکھتے ہوئے داخل ہونا نہیں چاہتے تھے. امریکی حکام نے قاسم سلیمانی کی ہلاکت کو اپنے دفاع میں اٹھائے جانے والا قدم کہتے ہوئے اسے جائز قرار دیا ہے تاکہ مستقبل میں امریکی مفاد پر کوئی بڑا حملہ نہ کیا جا سکے. انہوں نے یہ ثابت کرنے کی کوشش کی کہ صدر کی طرف سے ماضی میں کوئی اقدام نہ کرنا کمزوری نہیں بلکہ تحمل کا اشارہ تھا.
اسرائیلی وزیر اعظم کو بھی یہی امید رہے گی۔ گزشتہ سال اسرائیل کو اس بات پر شدید تحفظات تھے جب خطے میں مبینہ طور پر ایران کے حملوں کے خلاف امریکہ نے کوئی جوابی فوجی کارروائی نہیں کی تھی۔ سال کے اختتام پر اپنے ایک بیان میں اسرائیل کی افواج کے چیف آف سٹاف جنرل اویو کچاوی کا کہنا تھا کہ یہ بہتر ہوگا اگر ہم اکیلے نہ ہوں۔ اسرائیل میں دفاعی نامہ نگار ایلکس فش مین نے سلیمانی پر حملے کے بعد کہا تھا کہ ہم اب اچانک تنہا نہیں رہے، یہ حکمت عملی کا ایک معجزہ ہے۔ اسرائیل نے بھی اس طرح اپنے صف اول کے دشمن کا خاتمہ کر دیا۔ اسرائیلی تجزیہ کاروں کے مطابق قاسم سلیمانی ایران کے فوجی اثر و رسوخ کو پراکسی گروہوں اور دیگر طریقوں کے تحت اسرائیل سمیت اس کے ارد گرد ممالک میں بڑھانا چاہتے ہیں۔ ان کے مطابق ایران اس خطے کو آگ کا دائرہ سمجھتا ہے۔ مجموعی طور پر دیکھا جائے تو امریکی ڈرون حملے پر اسرائیلی حکام خاموش رہے، اسی طرح جیسے سعودی عرب کسی بھی جوابی حملے کا نشانہ بننے کے خدشات کی وجہ سے محتاط رہا ہے۔ عبد المہدی شاید یہ سمجھتے ہیں کہ گزشتہ ہفتے کے حالات سے انہیں آگ میں دھکیل دیا گیا ہے۔ امریکی حملے سے وہ اس رسہ کشی کا توازن برقرار رکھنے میں ناکامیاب ہو گئے ہیں جسے وہ امریکہ اور ایران دونوں کے ساتھ اتحاد سے مساوات میں رکھنے کے لیے کوشاں تھے۔ عراقی وزارت خارجہ نے دونوں ممالک کے سفیروں کو طلب کرتے ہوئے ان پر عراق کو میدان جنگ بنانے پر تنقید کی ہے۔ وہ اس بات پر خوش ہوں گے کہ ایران نے صدر ٹرمپ کو جنگ کی راہ سے دور رکھنے کے لیے موزوں جواب بھی دے دیا جس میں ان کے اڈوں پر میزائل حملے کیے گئے لیکن ان میں کوئی ہلاکت نہیں ہوئی، لیکن وہ اب بھی پریشان ہیں۔ امریکہ ایک غیر متواتر اتحادی ہونے کے باوجود مطالبات کرتا رہتا ہے، لیکن اگر عبد المہدی پر دباؤ ڈالا گیا تو وہ عراق میں ایرانی حمایت یافتہ قوتوں کا ساتھ دینے میں خود کو محفوظ سمجھیں گے۔ عراق میں کئی ماہ تک ان کے خلاف جاری مظاہروں کے بعد اب وہاں موجود طاقتور شیعہ سیاستدانوں اور ملیشیا گروہوں کو قانونی حیثیت ملنے کی ایک نئی امید پیدا ہو گئی ہے۔ انہوں نے عراق کی خود مختاری پر امریکی خلاف ورزی کی مذمت کی ہے اور یہ مطالبہ کیا ہے کہ وہاں موجود 5,200 فوجیوں کا انخلاء کیا جائے۔ یہ واضح نہیں کہ اس سے کیا ہوگا، لیکن سلیمانی کے قتل کے بعد کے حالات نے امریکی فوج کی موجودگی کے حوالے سے غیر یقینی پیدا کرتی ہے۔ عبد المہدی نے کہا ہے کہ اس کے علاوہ اور کوئی راستہ نہیں کیونکہ ہم تیزی سے مزید تناؤ کی طرف بڑھ رہے ہیں۔ حسن نصر اللہ کا یہی مقصد ہے۔ قاسم سلیمانی کے علاقائی پراکسی گروہوں کے نیٹ ورک کی ایک سینئر شخصیت ہوتے ہوئے انہیں محسوس ہو رہا ہوگا کہ جنرل کے مشن اور ان کی موت کا بدلہ لینے کی ذمہ داری ان پر عائد ہوتی ہے۔ یاد رہے کہ امریکی ڈرون حملے میں عراقی ملیشیا کے کمانڈر ابو مہدی المہندس بھی مارے گئے تھے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ ان کے مطابق اب انہیں اپنی توجہ امریکی فوجی اثاثوں کی طرف مرکوز کرنی ہوگی۔ اب تک انہوں نے اسرائیل کا ذکر نہیں کیا جو کہ حزب اللہ کا عمومی ہدف ہوتا ہے۔ شاید ایرانی سمجھتے ہیں کہ فی الحال باقی سب کے پیش نظر یہ کرنا ایک اچھا خیال نہ ہوگا۔ حسن نصر اللہ شاید خطے کے اس جانب کی کارروائیاں روک دیں گے۔ ان حالات کا مطلب نام نہاد مزاحمت کے اتحاد کے لیے کیا ہوگا جبکہ اس کی بنیاد رکھنے والا اب جا چکا ہے۔ وہ اس خلاف ورزی کا مقابلہ کیسے کریں گے، وہ بھی ایسے حالات میں جب لبنان میں ہنگامہ آرائی کے دوران حزب اللہ کے سیاسی غلبے کو مقامی سطح پر چیلنجز درپیش ہیں۔ آپ یہ تصور کریں کہ جب کمرے میں یہ میٹنگ ختم ہوگی تو حزب اللہ کے چیف شامی صدر بشار الاسد کو کیا وضاحت پیش کریں گے جو روسی صدر ولادیمیر پوٹین کی نایاب آمد کی وجہ سے مصروف ہیں۔ قاسم سلیمانی کی
خاص مدد کے بغیر بشار الاسد شام میں خانہ جنگی سے شاید بچ نہ پاتے۔ ایرانی جنرل کی جانب سے بغاوت روکنے کے طریقہ کار کی وجہ سے ان کی ہلاکت پر شام کے لوگ خوشی منا رہے ہیں، لیکن اب شام میں ان کے اثر و رسوخ کے بغیر کیا حالات ہوں گے؟ اس میں کوئی شک نہیں کہ شام میں ایران کے اتحادی صدر پوٹین انہی سوالات کا جواب ڈھونڈ رہے ہوں گے جن کے بارے میں اس کمرے کے لوگ پریشان ہیں۔ کیا یہ خطے سے نکلنے سے پہلے صدر ٹرمپ کی آخری کارروائی تھی، یا اس سے اب امریکہ گیم میں واپس آ گیا ہے؟ اور کیا امریکہ نے اپنے اس حملے سے ایران کے ان منصوبوں کو کمزور بنا دیا ہے جن کے تحت وہ خطے میں اپنا اثر و رسوخ بڑھانا چاہتے ہیں، یا خطے سے امریکی فوج کو باہر کرنے کے طویل مدتی مقصد کو بڑھاوا مل گیا ہے؟ ہمیں امید ہے آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئے گی۔